السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ آئیے آج آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں زہر دیکھنے یا کھانے کی کیا تعبیر ہوتی ہے، اور خواب میں زہر دیکھنے اور کھانے کی ریئل زندگی میں کیا مثال ہوتی ہے، اس پر ہم بات کرتے ہیں، اور آپ کی خدمت میں چند خواب بھی ہم پیش کریں گے، اور اس ویڈیو کو آخر میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ ہے۔ آج کا پہلے یہ سمجھ لیجئے کہ زہر دیکھنے یا کھانے کی ریئل زندگی میں کیا مثال ہوتی ہے۔ علامہ ابن سیرین علیہ الرحمہ، جو خواب کی تعبیر کے بہت بڑے ماہر اور امام ہیں، وہ کہتے ہیں خواب میں زہر دیکھنا یا کھانا یہ مال حرام یا ناحق طریقے پر حاصل کیا ہوا مال یا ناحق خون کرنے کی دلیل اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ یعنی اگر کسی نے زہر دیکھا یا کھایا ہے تو یا تو اس نے کہیں سے مال حرام لیا ہے، یا کسی کا ناحق قبضہ کیا ہے، ناحق کسی کا حق چھینا ہے، یا کسی کے ساتھ زیادتی اور ظلم کیا ہے۔ یہ اس کی ریئل زندگی میں مثال ہوتی ہے۔ باقی چند خواب بھی آپ کی خدمت میں ہیں۔ زہر کھانے سے بدن پر ورم آیا ہے خواب میں۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس نے خواب میں زہر کھا لیا ہے، اور زہر کھا کر اس کے بدن پر ورم آ گیا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا حرام مال حاصل کرے گا، حرام طریقے پر مال کمائے گا، یعنی اچھا نہیں ہے یہ خواب۔ دوسرا خواب ہے اپنے بدن کو زہر آلود دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس کا بدن زہر آلود ہے، زہر سے متاثر ہے، زہر پھیلا ہوا ہے اس کے بدن میں، تو یاد رکھیں کہ خواب دیکھنے والا اپنے کام، کاروبار، یا اگر جاب کرتا ہے تو جاب یا ملازمت میں بہت حریص اور لالچی ہوگا۔ اس کی تعبیر یہ ہے جس نے خواب میں اپنے آپ کو، اپنے بدن کو زہر آلود دیکھا ہے، وہ اپنے کام کے سلسلے میں بہت لالچی اور حریص ہوگا، یہ اس بات کی علامت اور دلیل ہے۔ تیسرا خواب ہے زہر سے جسم کو تکلیف پہنچنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ زہر کے ذریعے اس کے جسم کو تکلیف پہنچی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ جتنی تکلیف زہر کے ذریعے خواب دیکھنے والے کے جسم کو پہنچی ہے، اسی قدر اس کو غم اور پریشانی لاحق ہوگی، یہ خواب بھی اچھا نہیں ہے۔ چوتھا خواب ہے زہر کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے زہر کھا لیا ہے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی پر غصہ کرے گا۔ زہر کھانے کی تعبیر کیا ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والا کسی کے اوپر غصہ ہوگا، کسی بات پر ناراضگی ظاہر کرے گا۔ تو دوستو یہ زہر سے کھانے اور دیکھنے سے متعلق ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں چند خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ امید کرتے ہیں یہ کلپ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہم سے اپنے ان خوابوں کے علاوہ کسی دوسرے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے نام بتائیں، اور یہ ضرور بتائیں خواب کس نے دیکھا، مرد نے یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، اور رات میں خواب دیکھا ہے یا دن میں، جہاں خواب دیکھا ہے وہاں کا موسم کیسا ہے۔ یہ چند ضروری باتیں ہم سے آپ شیئر کریں، اور پھر جمعے کا انتظار کریں۔ انشاءاللہ آنے والے فرائیڈے کمنٹ باکس کے ایپیسوڈ میں ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ باقی اس کلپ کو دوستوں سے شیئر کیجئے، ہمارے لیے دعا کیجئے۔ حیات باقی، ملاقات باقی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔